کنتو نبیًا وآدم بین الماء والطین، حضور فرماتے ہیں میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم ابھی پانی اور مٹی میں تھے۔ تو پھر ہسو والو، شور کوٹ والو، مجھے بتاؤ میں اس نبی کی سیرت کی ابتدا کہاں سے کروں جو مٹی سے پہلے ہے، پانی سے پہلے ہے، زمین و زمان سے پہلے ہے، مکین و مکان سے پہلے ہے، حور و غلمان سے پہلے ہے، ہر کہکشاں سے پہلے ہے، سارے جہاں سے پہلے ہے۔ محبوب رب الارض والسماوات، الذي اسمه مكتوب في الإنجيل والتوراة، أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین۔ سیٹی کم کرو۔ وفی مقام آخر، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، وفی مقام آخر، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ آمنت باللہ، صدق اللہ العظیم۔ وقال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وعلا آلہ واصحابہ وبارک وسلم، ما بین بیتی ومنبری روضۃ من ریاض الجنہ۔ وفی مقام آخر، انا وابو بکر وعمر خلقنا من تربۃ واحدہ وفیہا نطفۃ، وصدق رسولہ النبی الکریم۔ وہ آئے جن کے آنے کی زمانے کو ضرورت تھی، وہ آئے جن کے آنے کی زمانے کو ضرورت تھی، وہ آئے جن کی آمد کے لیے بے چین فطرت تھی، وہ آئے نغمہ داود میں جن کا ترانہ تھا، وہ آئے گریہ یعقوب میں جن کا فسانہ تھا، وہ آئے مضطرب تھی جس کی خاطر وادی بطحا، وہ آئے جن کے قدموں کے لیے کعبہ ترستا تھا۔ اے جنت، تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں، اے جنت تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں، میں نے مانا ضرور رہتے ہیں، پر
मेरे दिल का तवाफ कर जन्नत कि मेरे दिल में हुजूर रहते हैं। असहाब पाक मुस्तफ़ा को रब ने क्या जिगर दिया, असहाब पाक मुस्तफ़ा को रब ने क्या जिगर दिया। बहरहाल बेधड़क सब ने मालो ज़र दिया, किसी ने सुलसला दिया, किसी ने निस्फ घर दिया, पर आयशा के बाप ने दिया तो इस कदर दिया, खुदा के नाम के सिवा जो कुछ था ला के धर दिया। खाना खवाया है क्योंकि चावल वाले बोलते हैं, मटन ग्रुप नहीं बोलता। मेरे इंतहाई वाजिबुल एहतराम काबिल सद एजाज़ ज़ी कदर उलमाए कराम, शुअराए कराम, कुर्रा हज़रात, तलबाए कराम, अमायदीन इलाक़ा, मुअज़्ज़िज़ीन इलाक़ा, हाज़रीन व सामईन, बुज़ुर्गान दीन और नौजवान दोस्तों, आज 2 नवंबर सन 2023 को आप हजरात के इस इलाका क्या नाम है हसू वाली शोरकोट में बरादर मुकर्रम उस्तादुल उलमा हज़रत मौलाना साजिद उस्मानी साहब और बरादर मुकर्रम फ़ाज़िल अजल हज़रत मौलाना आसिफ हसानी साहब की अचानक दावत पर हाज़री का इत्तेफाक नसीब हुआ है। ये मस्जिद में शोर बंद करा दें भाई। और मैं अभी रास्ते में हज़रत उस्मानी साहब से, मौलाना साजिद उस्मानी साहब से कह रहा था कि मैंने अपनी 38 साला दौरे खिताबत में ये पहला मौका है कि मैं अचानक किसी जलसे में जा रहा हूँ, वो भी सिर्फ़ इनके हुक्म की तामील करते हुए। वगरना मेरी ज़िंदगी का ये मामूल नहीं रहा कि मैं कहीं से गुज़र रहा हूँ और कोई कहे जी शटली लगा लें। मेरा मिजाज नहीं, मैं एक अलग थलग मिजाज का आदमी हूँ और मौलाना अच्छी तरह जानते हैं। मैं सिर्फ़ इनकी और आपकी दुआएं लेने के लिए थोड़ी देर के लिए रुका हूँ और पता ही नहीं चलेगा मेरी तकरीर का वक़्त एंड पे चला जाएगा। इसलिए मैं नहीं चाहता कि मुझे आपको जगाना पड़े, हिलाना पड़े, उठाना पड़े, बिठाना पड़े। और ख़ास तौर पर चलो चावलों वाली का तो खैर है, जो मटन खाते हैं उनको मुझे ना कहना पड़े। मैं अक्सर पूरे मुल्क में देखता हूँ मटन ग्रुप खामोश रहता है, या तो डबल खा चुके होते हैं या अभी खाना नहीं मिला होता। इसलिए जलसे को कामयाब हमेशा स्टेज वाले लोग करते हैं। अगर वो VIP बन के बैठ जाएं तो फिर सारा चावलों वालों पे भी नाराज़ हुआ करें कि वो सुभान अल्लाह नहीं कहते। इसलिए जब इधर से सदा आएगी तो उधर से फीडबैक आएगी। मेरे दोस्तों, मैंने 1985 से 85 से खिताबत के समंदर में कदम रखा था। आज 2023 है, 38 बरस गुज़र गए मुझे इस समंदर में तैरते हुए। मगर मैं कहा करता हूँ कि इन 38 बरसों में अल्लाह ने मुझे तकरीबन पूरी दुनिया घुमाई। पूरा अरब, पूरा आजम, पूरा यूरोप, पूरा अफ्रीका, पूरा कनाडा, 60-70 मुल्कों में अल्लाह मुझे 20 दफ़ा ले गया। आप मेरी कोई तकरीर ऑडियो वीडियो कैसेट CD उठाएं, पाकिस्तान की या बाहर की, मेरी तकरीर में ना कोई लतीफ़े होते हैं, ना कोई चुटकुले होते हैं, ना कोई हंसाने रुलाने घुमाने और वक्त ज़ाय कराने की बातें होती हैं। मैं एक अलग धुन का ख़तीब हूँ। अपने मौजूए सुखन के समंदर की लहरों पे तैरता हूँ, फिर उस समंदर में गोते खाता हूँ, बड़ी गहराई तक जाता हूँ, हीरे और मोती उठाता हूँ,
تمہارے دامن میں سجاتا ہوں، دیوبند کا عقیدہ بتاتا ہوں۔ اب جس کو اللہ نے زبان مفت میں دی ہو وہ کہہ دے سبحان اللہ۔ اب اوپر نیچے سب کے لیے ایک سخت جملہ کہا کرتا ہوں، اب جس کو اللہ اپنا نام لینے دیتا ہو وہ کہے سبحان اللہ۔ کچھ لوگوں پہ اوپر سے ختم لگی ہوتی ہے نا، ختم اللہ علی قلوبہم، تو اس کو تو میں تالا کھول نہیں سکتا، لیکن جس کو اللہ اپنا نام لینے دیتا ہو نا، جب اللہ رسول یا صحابہ کی کوئی بات اچھی لگے تو پھر دل کی گہرائی سے کہا کرو سبحان اللہ۔ کیونکہ ہم تو لمبا سفر کر کے آتے ہیں، تھکنا تو ہمارا حق ہے۔ ہم پھولوں کی طرح مہک کر آتے ہیں اور تم ایسے لگتے ہو جیسے مدینے سے پیدل آئے ہو۔ الٹی گنگا بہتی ہے نا کہ بجائے مقرر کے مجمع تھکا ہوا ہو تو پھر بولنے میں مزہ نہیں آتا۔ اس لیے میں شروع میں کہا کرتا ہوں کہ اگر مجھے سننا ہو تو پھر آپ کے چہروں پر کوئی تھکاوٹ، کوئی اکتاہٹ، کوئی گھبراہٹ، مرجھاہٹ، ہچکچاہٹ، کپ کپاہٹ نظر نہ آئے، بلکہ اتنا کھل کے اور کھل کے بیٹھو کہ تمہاری جبینوں پر ستاروں کی جگمگاہٹ نظر آئے۔ مزہ تو تب ہے نا کہ دونوں طرف آگ برابر لگی ہوئی، جیسے آپ چاہتے ہیں مقرر مائک پر آئے تو ہمارے دل کی گہرائی میں اتر جائے، تو مقرر بھی چاہتا ہے مجھے ایسا زندہ و تابندہ مجمع ملے کہ میری بھی تھکاوٹ اتر جائے۔ میرے دوستو، بلا تمہید موضوع سخن کی طرف آنا چاہتا ہوں۔ عنوان محفل حمد و نعت کا ہے، یعنی اللہ کے پیغمبر کی نعت، سیرت، صورت، عظمت، رفعت و منقبت کا ہے، جس کے لیے میں کہا کرتا ہوں کہ یہ تو اتنا بڑا سمندر ہے کہ جس کے ایک کنارے سے دوسرے ساحل تک آج تک کوئی مائی کا لال جا ہی نہیں سکا۔ چے جائے کوئی میرے جیسا طفل مکتب، کوئی میرے جیسا طالب علم جو کم علم، کم عمر، کم فہم، کم گو، کم تجربہ کار، وہ اللہ کے نبی کی سیرت و مدت، عظمت و رفعت و منقبت پر کیا لب کشائی کرے، جس کے لیے میں ابتدا میں انداز فاروقی شہید میں ایک بات کہہ کے بات شروع کیا کرتا ہوں کہ اس عنوان پر تو اگر ساری کائنات کے خطیب، ساری کائنات کے ادیب، ساری کائنات کے واعظ، شاعر، مقرر، مبلغ، مفکر، محقق، مصنف، مدقق، رائٹر، قلمکار، علماء، اولیاء، اصفیاء، اتقیاء، شعراء، بلغاء، ادباء، فصحاء، حتیٰ کہ ساری کائنات کے انبیاء بھی اگر مل کر میرے نبی کی سیرت نگاری، میرے نبی کی عظمت و رفعت و منقبت بیان کرنا چاہے تو پھر سب کو آخر میں تھک کے، ٹوٹ کے، ہار کے، جھک کے، ہاتھ باندھ کے اعتراف شکست کرتے ہوئے کہنا پڑتا ہے، جس طرح ایک شاعر نے اپنے پیغمبر پہ کلام لکھا، اور جب اس نے لکھنے کا آغاز کیا عمر 30 برس، جب وہ لکھنے کا اختتام کرنے لگا تو عمر 70 برس، 40 برس تک وہ میرے نبی کی سیرت پہ لکھتا رہا، میرے نبی کی صورت پہ لکھتا رہا، میرے نبی کی عظمت و رفعت و منقبت پہ لکھتا رہا، میرے نبی کے تقدس و ناموس اور رسالت و شریعت و صداقت پر لکھتا رہا۔ جب اس کی عمر 70 برس کی دہلیز پہ پہنچی تو اس نے ایک دن اپنا سارا کلام، اپنا سارا دیوان، اپنی ساری نعتیں، اپنی ساری نظمیں، اپنی ساری غزلیں، اپنی ساری رباعیات و قطعات و اشعار ٹیبل پہ رکھے اور اللہ کے پیغمبر کو تصورات کی دنیا میں لا کر مخاطب ہو کر کہنے لگا، حضور میں نے پوری زندگی آپ کی سیرت پہ لکھا، میں نے پوری زندگی آپ کی صورت پہ لکھا، آپ کی عزت پہ لکھا، آپ کی عظمت پہ لکھا، آپ کی رفعت پہ لکھا، آپ کی منقبت پہ لکھا، آپ کے تقدس پہ لکھا، آپ کے ناموس پہ لکھا، آپ کی صداقت پہ لکھا، آپ کی عدالت پہ لکھا، آپ کی دیانت پہ لکھا، آپ کی شجاعت پہ لکھا، آپ کی فراست پہ لکھا، آپ کے علم و فضل پہ لکھا۔ لیکن حضور اب میری زندگی کی انتہا آ چکی، میری سماعت و بصارت جواب دے چکی، میری ذہانت و متانت و فطانت جواب دے چکی، میری قوت گویائی لڑکھڑانے لگی، میرے ہاتھ اور پاؤں میں لرزہ طاری ہونے لگا، میرے قلم کے جنبش ٹوٹنے لگے، میرے ورق ختم ہونے لگے، میری سیاہی خشک ہونے لگی۔ لیکن حضور میں مرنے سے پہلے اعتراف شکست کرنا چاہتا ہوں
کہ پوری زندگی لگا کر بھی میں آپ کی سیرت و صورت کا، آپ کی عظمت و رفعت کا، آپ کے تقدس و ناموس کا حق ادا نہیں کر سکا۔ اس نے آخری شعر لکھ کر اپنے کلام میں روح ڈالتے ہوئے کہا، حضور تھکی ہے فکر رسا مدہ باقی ہے، قلم ہے آبلا پا مدہ باقی ہے، ورق تمام ہوا مدہ باقی ہے، تمام عمر لکھا مدہ باقی ہے۔ میں کہ یہ نہ کھایا نہیں یا ڈبل کھایا ہے توجہ؟ چلو میں نے آدھا گھنٹہ بولنا تھا، 20 منٹ میں آپ وائنڈ اپ کر دیتا ہوں، کوئی بات نہیں۔ میں نخرے باز مجمع سے یا سٹیج سے بولا ہی نہیں کرتا، مجھے کوئی حیضہ نہیں ہے کہ میں اپنی انرجی ایکسٹرا خرچ کروں۔ توجہ ہے؟ جن کی ہے کہہ دو سبحان اللہ۔ نہیں چوری والی نہیں، عاشقوں والی سبحان اللہ، مجاوروں والی نہیں، مجاہدوں والی سبحان اللہ، آج کے دور والی نہیں، 1985 والی سبحان اللہ۔ میرے دوستو توجہ رہے، میں بات کو بڑے اختصار کے ساتھ آگے لے کے چلنا چاہتا ہوں کہ میں تو جب اللہ کے نبی کی سیرت کے سمندر کی لہروں پہ تیرنا شروع کرتا ہوں، میں تو سوچوں کہ سمندر میں ڈوب جاتا ہوں۔ میں تو جب اللہ کے نبی کی سیرت کے آسمان کے ستاروں کی چمک اور دمک کو دیکھتا ہوں، میں تو خیرہ خیرہ ہو جاتا ہوں۔ میں تو جب اللہ کے نبی کی سیرت کے گلدستے کے پھولوں کی پتیوں کی مہکوں کو سونگھتا ہوں، میں تو معمبر و معطر ہو جاتا ہوں۔ میں تو جب اللہ کے نبی کی سیرت کی کتاب کی ہیڈ لائن، شہ سرخی، زیب عنواں کو پڑھتا ہوں، میں تو سوچوں میں مستغرق ہو جاتا ہوں کہ میں اس نبی کی سیرت کی ابتدا کہاں سے کروں، میں اس کی صورت کی ابتدا کہاں سے کروں، میں اس کی عظمت و رفعت و منقبت کی ابتدا کہاں سے کروں۔ کیوں؟ میں نے تو تاریخ و سیر میں پڑھا ہے، میں نے تو ائمہ روایات کو پڑھا ہے، میں نے تو تاریخ کے جھروکوں میں جھانکا ہے، میں نے تو تاریخ کے اوراق کی ورق گردانی کر کے دیکھا ہے کہ میرے پیغمبر کا فرمان ہے، کنتو نبیًا و آدم بین الماء والطین۔ حضور فرماتے ہیں میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم ابھی پانی اور مٹی میں تھے۔ تو پھر ہسو والو، شور کوٹ والو، مجھے بتاؤ میں اس نبی کی سیرت کی ابتدا کہاں سے کروں جو مٹی سے پہلے ہے، پانی سے پہلے ہے، زمین و زمان سے پہلے ہے، مکین و مکان سے پہلے ہے، حور و غلمان سے پہلے ہے، ہر کہکشاں سے پہلے ہے، سارے جہاں سے پہلے ہے۔ میں اس نبی کی سیرت کی ابتدا کہاں سے کروں جو کائنات ارض و سما سے مجھے پہلے نظر آتا ہے۔ توجہ رکھنا، مجھے اس کی سیرت کی ابتدا کرنے کے لیے عالم دنیا کو چھوڑ کر عالم ارواح میں جانا پڑتا ہے، اور میں عالم ارواح میں جا کر جب نظر غائر سے غور کرتا ہوں تو وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ میں مجھے اس نبی کی عظمت کے ڈنکے نظر آتے ہیں۔ میں اس سے بھی ایک قدم اور آگے چلوں، میں عالم ارواح سے نکل کر عالم دنیا میں آؤں تو عالم دنیا کے ہر در و دیوار پر، ہر صحرا بازار پر، ہر منبر و محراب پر، ہر کتاب کے ورق پر، ہر قلم کی نوک پر، ہر زبان کی چونچ پر، ہر پرندے کی اڑان پر، ہر پتھر کی چٹان پر، ہر مچھلی کی زبان پر مجھے اس نبی کے درود و سلام کے ترانے نظر آتے ہیں۔ میں اس سے بھی ایک قدم اور آگے چلوں، میں دنیا میں آ کر اگر بیت اللہ میں جاؤں تو اس نبی کی عظمت کے ڈنکے نظر آتے ہیں، میں بیت المقدس میں جاؤں تو اس نبی کی عظمت کے چرچے نظر آتے ہیں، میں مسجد نبوی میں جاؤں تو اس نبی کے روضے پر مجھے رحمت کی بارشیں برستی نظر آتی ہیں۔ میں اس سے بھی ایک قدم اور آگے چلوں، میں دنیا میں آ کر اگر تورات کھولوں اسی پیغمبر کا نام نظر آتا ہے، میں انجیل کے اوراق کھولوں اسی پیغمبر کا احترام نظر آتا ہے، میں زبور کے صفحات کھولوں اسی نبی کا مقام نظر آتا ہے، میں قرآن کی آیات کھولوں اسی پیغمبر کا اخلاق نظر آتا ہے۔ میں اس سے بھی ایک قدم اور آگے چلوں، میں دنیا میں آ کر اگر کلمہ پڑھوں تو کلمے میں نام اسی کا نظر آتا ہے، میں کلمے کے بعد اگر آذان کہوں تو آذان میں بھی نام اسی کا نظر آتا ہے، میں آذان کے بعد اگر تکبیر کہوں تو
تکبیر میں بھی نام اسی کا نظر آتا ہے. میں تکبیر کے بعد اگر نماز پڑھوں تو نماز میں بھی سلام اسی کا نظر آتا ہے. میں نماز کے بعد اگر دعا مانگوں تو دعاؤں میں وسیلہ اسی کا نظر آتا ہے. میں دعاؤں کے بعد کوئی عبادت کروں ذکر ان کا ہے. میں کوئی ریاضت کروں ذکر ان کا ہے. میں اطاعت کروں ذکر ان کا ہے. میں قرآن کی تلاوت کروں تو ذکر ان کا ہے. میں اس سے بھی ایک قدم اور آگے چلوں. بستی ہسو والو، شور کوٹ والو، میرے جملوں پہ توجہ رکھنا. یہ صرف جملے نہیں، لفاظی نہیں، مترادفات نہیں، بروزن الفاظ نہیں، تخیل کی شاعری یا خطابت کی شاعری نہیں. اگر اہل دل، اہل نظر، اہل عشق، اہل شوق، اہل بصیرت، اہل بصارت میرے جملوں پہ توجہ کرو گے تو میرے ایک ایک جملے میں یا خدا کا قرآن نظر آئے گا یا محمد کا فرمان نظر آئے گا. نعرہ تکبیر، شان محمد مصطفیٰ، مقام محمد مصطفیٰ، نعرہ تکبیر. میرے دوستو، میں اس سے بھی شارٹ کٹ کرنے لگا ہوں. میں اس سے بھی ایک قدم اور آگے چلوں. میں پوری دنیا کو چھوڑ کر اگر مر جاؤں تو میرے مرنے کے بعد میرے نماز جنازہ میں بھی اسی پیغمبر کا درود پاک نظر آتا ہے. میں اس سے بھی ایک قدم اور آگے چلوں. میں جنازے کے بعد اگر قبر میں اتر جاؤں تو قبر کے سوال و جواب میں بھی مجھے اسی پیغمبر کا نام نظر آتا ہے. میں اس سے بھی ایک قدم اور آگے چلوں. میں قبر سے اٹھ کر عالم محشر میں جاؤں تو اس نبی کے لواء الحمد کا پرچم مجھے لہراتا نظر آتا ہے. میں اس سے بھی ایک قدم اور آگے چلوں. میں حوض کوثر پہ جاؤں تو اس نبی کا جام مجھے چھلکتا نظر آتا ہے. میں اس سے بھی ایک قدم اور آگے چلوں. میں پل صراط پہ چڑھوں تو اس نبی کی شفاعت مجھے برستی نظر آتی ہے. میں اس سے بھی ایک قدم اور آگے چلوں. میں در جنت پہ جاؤں تو جنت کے ماتھے پر مجھے اس پیغمبر کا نام چمکتا اور دمکتا نظر آتا ہے. میں اس سے بھی ایک قدم اور آگے چلوں. میں جنت کے اندر چلا جاؤں. میں جنت کی نہروں کی لہروں پہ دیکھوں. میں جنت کے درختوں کے پتوں پہ دیکھوں. میں جنت کے پھولوں کی پتیوں پہ دیکھوں. میں جنت کے حوروں کی جبینوں پہ دیکھوں. میں جنت کے غلمانوں کے سینوں پہ دیکھوں. میں جنت کے ہیرے اور موتیوں پہ دیکھوں. میں جنت کے محلات کی چوٹیوں پہ دیکھوں. میں عرش معلیٰ کے پائے پہ دیکھوں. میں لوح و قلم کی جبین پہ دیکھوں. میں سدرۃ المنتہا کی انتہا پہ دیکھوں. شور کوٹ والو، تحت الثری سے لے کر عرش معلیٰ تک میں جہاں جہاں بھی نظر دوڑاتا ہوں مجھے ایک طرف ذکر خدا نظر آتا ہے تو ایک طرف ذکر مصطفیٰ نظر آتا ہے. نعرہ تکبیر، شان محمد مصطفیٰ، مقام محمد مصطفیٰ، حضرت مولانا یحییٰ عباسی، نعرہ تکبیر. میرے نعرے نہیں، اللہ رسول کے، صحابہ اہل بیت کے، مجاہدوں کے، شہیدوں کے، اسیروں کے، میرے نہیں. لیکن نعرہ جب لگایا کرو نا تو پھر علی والا، شیر جلی والا، حق کے ولی والا لگاتا تھا. وہ جب نعرہ تو خیبر توڑ دیتا تھا، حکم دیتا تھا دریا کو تو رستہ چھوڑ دیتا تھا. یہ مجاوروں والے نعرے نہ لگائے کرو. مجھے تو اپنے جیسا فیڈ بیک چاہیے ہوتا ہے. مجھے اپنی تقریر کے مطابق نعرہ لگانے والا بھی صوفی نہیں چاہیے ہوتا ہے اور جواب دینے والے بھی صوفی اور کوفی نہیں چاہیے ہوتے. ہاں، اس لیے جب بھی نعرہ لگایا کرو تو پھر سینے سے آواز نکلنی چاہیے. آپ مولانا لگاؤ، پتہ چلے. آپ نے بھی 6 نمبر والے بٹھا دیے. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، تاج و تخت ختم نبوت، تاج و تخت ختم نبوت، شان محمد مصطفیٰ، مقام محمد مصطفیٰ، نعرہ تکبیر. دیکھا نا مولوی صاحب 6 نمبر پہ بیٹھے تھے، میں نے 7واں گیئر لگوا دیا. تڑپنا بھی ہمیں آتا ہے، تڑپانا بھی آتا ہے. یقین کر، ایسی تم کر، ہم کو مر جانا بھی آتا ہے. ہاں، میرے نام کے نہیں لگائے، صرف اللہ رسول صاحب اہل بیت کے. لیکن نعرہ لگے، پتہ تو چلے ملا کی اذان اور مجاہد کی اذان اور فرق تو پتہ چلے نا کہ یہ مجاور نہیں بیٹھے، یہ مجاہد بیٹھے. پتہ تو چلے شور کوٹ میں بیٹھے ہیں، پتہ تو چلے جھنگ کے پڑوسی بیٹھے ہیں.
मेरे दोस्तों पूरी तवज्जो रहे, मैं बात को वाइंड अप करने चला हूं कि उस पैगंबर का शान, उस नबी का मकाम, मेरे जैसे पैगंबर की, उस पैगंबर की अजमत और रफत और मनकबत मेरे जैसे तिफले मकतब का काम ही नहीं। मैं तो कहा करता हूं कि कायनात के रब ने मेरे पैगंबर को इतना अरफा, आला, बरतर, बाला, अकमल, आसन, मुकम्मल, कामिल, अशरफ, अफजल, अतियब, अनवर, मुकद्दस, मुतहर, मुकर्रम, मुनव्वर, मुअम्बर, मुअत्तर, बाबरकत व सआदत, तय्यब व ताहिर, अतर व मुतहर बनाया कि सारी कायनात मिलकर भी मेरे नबी के पांव के जूते की तलवे की मट्टी के जर्रे का मुकाबला नहीं कर सकती। कह दो बेशक, गूंज के कह दो बेशक। कुछ लोग बेचारे अहमक, अर्जल, अड़ियल, अखबस, अश्तन, अर्जल, इल्म अमल से तई दस्तो तई दामन, कोरे ढोरे भोरे, लकड़ हजम, पत्थर हजम, नाली हजम, गट्टर हजम, कौम का सब कुछ खा के एंड पे कहेंगे इधर ही जावना वहाबियन। ये तो नबी नू मनते नहीं, ये तो नबी नू अपना भरा समझते हैं, नबी को अपने बराबर समझते हैं, नबी को अपने जैसा आम बशर कहते हैं, नबी को अपने बराबर समझते हैं। कौन है? नस्ल अबू जहल, जो नबी को अपने जैसा समझे। कह दो बेशक, गूंगे भी बोल पड़ो बेशक। कौन है अबू जहल की नस्ल जो नबी को अपने जैसा कहे? नबी और तेरे मेरे जैसा इम्पॉसिबल, नामुमकिन। ई ख्यालस्तो महालस्तो जुनू, वो नबी तेरे और मेरे जैसा हो ही नहीं सकता। क्यों? कि तेरे मेरे और नबी के खमीर में फर्क है। तू और मैं दुनिया की मट्टी से बने, मेरा नबी जन्नत की मट्टी से बना। जिसके खमीर में फर्क हो वो तेरे मेरे जैसा इम्पॉसिबल, नामुमकिन। ई ख्याल अस्तो महाल अस्तो जुनू, वो नबी तेरे और मेरे जैसा। सारे कह दो नहीं, गूंज के कह दो नहीं। क्यों? मैं ये सबक पूरी दुनिया में, पूरी तवज्जो या शेख इधर देख, पूरी दुनिया में ये सबक पढ़ा रहा हूँ। पूरे अरब, अजब, यूरोप, अफ्रीका, कनाडा तक जहाँ भी अल्लाह मुझे ले गया, मुझे पता है कि मुल्ला के पास सिर्फ एक ही जुमला है लोगों को गुमराह करने का, वो यही कि इधर नहीं जाना, वहाँ भी है, देवबंदी है, नबी को मानते नहीं, नबी को भाई समझते हैं, नबी को बराबर समझते हैं। तो मैं पूरी दुनिया में उसका जवाब दे रहा हूं कि ये तुम्हें कंफ्यूज कर रहे हैं, गुमराह कर रहे हैं, मिसगाइड कर रहे हैं। कौन है जो नबी को अपने जैसा कहे? नबी और तेरे मेरे जैसा। तवज्जो रखना, आखिरी चंद मिनट है, मैं बात वाइंड अप करने चला हूं कि नबी और तेरे मेरे जैसा हो ही नहीं सकता। क्यों? इसलिए कि तू बशर, वो सैयदुल बशर, तू बशर, वो अकरमुल बशर, तू बशर, वो अतियबुल बशर, तू बशर, वो अनवरुल बशर, तू बशर, वो अशरफुल बशर, तू बशर, वो अजमलुल बशर, तू बशर, वो अकमलुल बशर, तू बशर, वो अथारुल बशर, तू बशर, वो अहसनुल बशर, तू गुनाहगार, वो अंबिया का ताजदार, तू कल अनाम, वो खैरुल अनाम, तू गुमनाम, वो शाहिला मकान, तू आम इंसान, वो शाहे दो जहान। मेरे दोस्तों, वो नबी तेरे और मेरे जैसा, सारे बोलो तेरे और मेरे जैसा नहीं। क्यों? पूरी तवज्जो रखना, इसी पे बात को खत्म करने चला हूं। मैंने आधा घंटा बोलना था, आधा घंटा हो गया, 5-4 मिनट गरीबी में दे रहा हूं एक्स्ट्रा। हाँ, 1 घंटा और जी, माशाल्लाह माशाल्लाह। मुश्किल नाल ते मैं स्टेज सैकटरी नूं बोलण ते मजबूर कीता है। तवज्जो जिनकी है कह दो। नो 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 नो, कंजूसों वाली नहीं, सखियों वाली सुभान अल्लाह। पूरी तवज्जो रहे कि वो नबी तेरे और मेरे जैसा। क्यों? इसलिए कि तू और मैं पैदा हूं, घर में बदबू आए, मेरा नबी पैदा हो तो घर में खुशबू आए। जिसके दिल में इश्क मुस्तफा हो वो कहे सुभान अल्लाह। तू और मैं पैदा हूं, घर में बदबू आए, मेरा नबी पैदा हो तो घर में खुशबू आए। तू और मैं पैदा हूं, अम्मा को दर्द ज़े पड़े, मेरा नबी पैदा हो, जनाबे आमना को दर्द ज़े न पड़े। तू और मैं पैदा हूं, दाई की जरूरत पड़े, मेरा नबी पैदा हो, दाई की जरूरत न पड़े। तू और मैं पैदा हूं, अंधेरे में चिराग की जरूरत पड़े, मेरा नबी पैदा हो, इतना नूर फैले कि अंधेरे में भी चिराग की जरूरत न पड़े।
तू और मैं पैदा हूँ, तू और मैं पैदा हूँ, गुस्ल की जरूरत पड़े, मेरा नबी पैदा हो गुस्ल करके आए, गुस्ल की जरूरत ना पड़े। तू और मैं पैदा हूँ, खतने की जरूरत पड़े, मेरा नबी पैदा हो खतने की जरूरत ना पड़े। तू और मैं पैदा हूँ, सुरमे की जरूरत पड़े, मेरा नबी पैदा हो सुरमे की जरूरत ना पड़े। तू और मैं पैदा हूँ, लोग कहे अच्छा है, मेरा नबी पैदा हो लोग कहे जैसा देखा ही नहीं। तू और मैं पैदा हूँ, नाम माँ बाप रखे, मेरा नबी पैदा हो नाम भी अर्श का खुदा रखे। तू और मैं चले, तू और मैं चले, गर्दो गुबार उठे, मेरा नबी चले हिदायत के चश्मे फूटे। तू और मैं चले सिर्फ आगे देखें, मेरा नबी चले आगे और पीछे देखे। तू और मैं चले पसीने से बदबू आए, मेरा नबी चले पसीने से खुशबू आए। तू और मैं बोले तो मुंह से थूक निकले, मेरा नबी बोले तो मुंह से नूर निकले। तू और मैं बोले तो वो आम बात बने, मेरा नबी बोले तो वो हदीस बने। तू और मैं कुछ करे वो आम काम बने, मेरा नबी कुछ करे सुन्नत और शरीयत बने। तू और मैं सोए वुजू टूट जाए, मेरा नबी सोए वुजू कभी न टूटे। तू और मैं अगर किसी के पानी में हाथ डाले पानी गंदा हो जाए, मेरे नबी का हाथ पानी के प्याले में जाए, उंगलियों से पानी के चश्मे जारी हो जाए। तू और मैं किसी की रोटी को हाथ लगाए, लोग कहे जरासीम हो गए, मेरे नबी का हाथ मुबारक दो आदमियों की रोटी को लगे, 150 सहाबा खाए, रोटी फिर भी बच जाए। तू और मैं अगर किसी के पानी में थूके पानी गंदा हो जाए, मेरा नबी कड़वे कुएं में थूके कड़वा कुआं मीठा हो जाए। तू और मैं, तू और मैं, तू और मैं अगर तंदूर में रोटी लगाएं, रोटी फौरन पक जाए, मेरे नबी का हाथ मुबारक तैयबा कायनात, ताहिरा कायनात, अतीका कायनात, अफीफा कायनात, हबीबा हबीब खुदा जनाब सैयदा आयशा सिद्दीका की एक रोटी को लग जाए, सारी रोटियां पक जाएं, मगर उस रोटी से तंदूर में भी पानी के कतरे टपकते रहे। और फिर तैयबा कायनात पूछे, हुजूर फिदा का भी वाउमी या रसूल अल्लाह, हुजूर मेरे माँ बाप कुर्बान, ये क्या? पूरी तवज्जो, खुलासे कलाम देने चला हूँ, अपने और आपके ज़ौक़ की बात करने चला हूँ, कुछ नहीं कुछ पुरानी बात करने चला हूँ, पूरी तवज्जो रखना। तैयबा कायनात ने पूछा, फिदा का भी वाउमी, हुजूर मेरे माँ बाप कुर्बान, ये क्या? मैंने जितनी रोटियां लगाई वो तो सारी पक गई, जिस रोटी को आपने हाथ लगाया वो तो पक ही नहीं रही, कच्ची की कच्ची खड़ी है, पानी टपक रहा है तंदूर में भी। तो हुजूर का जवाब सुन, तेरा ईमान ताज़ा हो। जाके बैठना, आखिरी 2-3 जुमले देने चला हूँ। हुजूर का जवाब सुन, तेरा ईमान ताज़ा हो। हुजूर ने फरमाया, आयशा आयशा आयशा, तुझे पता नहीं है इस रोटी को एक दफा मोहम्मद का हाथ लग गया है। दिल से कहो सुभान अल्लाह। मैं अगला जुमला बताऊं, आयशा तुम्हें पता नहीं इस रोटी को एक दफा, ओनली 1 टच, डोंट सेकेंड, एक दफा। क्यों? आटा हुजूर ने नहीं गूंदा, हजरत आयशा ने गूंदा था। पेड़ा हुजूर ने नहीं बनाया, हजरत आयशा ने बनाया था। रोटी हुजूर ने नहीं बढ़ाई, हजरत आयशा ने बढ़ाई थी। हुजूर गुजर रहे हैं, हजरत आयशा के हाथ पे एक रोटी है, हुजूर ने फरमाया, आयशा मेरे हाथ पे रख, जरा मैं लगाऊं। पूरी तवज्जो रखना। आयशा तो सिद्दीका ने हाथ पे रोटी रखी, पूरी तवज्जो मेरी तरफ, या शेख इधर देख, आई एम द चीफ गेस्ट। हाँ, तैयबा कायनात ने यूं हाथ पे रोटी रखी और हुजूर ने तंदूर में लगा दी। तो एक दफा हाथ लगाना, एक दफा। तो हुजूर ने फरमाया, आयशा तुझे पता नहीं है जिसको एक दफा मोहम्मद का हाथ लग जाए उस पे दुनिया की आग तो कुजा, जहन्नम की आग भी हराम है। तो फिर शोर कोट वालों, तुमसे पूछना चाहता हूँ कि जिस रोटी को एक दफा मेरे नबी का हाथ लगे उस पे तो आग हराम, और जो अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, तलहा, जुबैर, हसन, हुसैन, सलमान, बिलाल, अम्मार, यासिर, अबादला, अबू हुरैरा, आयशा, हफ्सा, खदीजा, उम्मे हबीबा, फातिमा, ज़ैनब, रुकैया, उम्मे कुलसूम, जो रोजाना मेरे नबी के सीने से लगते थे, उनका मकाम क्या होगा?
भाई बैठ जाओ बैठ जाओ। ना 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 शान सहाबा, मकाम सहाबा, नारे तकबीर। यही तो फर्क है। मैं वो मौलवी कोई नहीं पैसा फेंक तमाशा देख। उलमाए देवबंद के स्टेज का एक वकार है जिसको कम से कम मैंने अभी तक बाकी रखा हुआ है। इसलिए ये इस अंदाज में पैसे उलमा पे ज़े भी नहीं करते। चलो गरीब नात खानों को देते हो कोई बात नहीं, कोई गरीब बेचारा कुल खानी वाला मौलवी होंगे जिन्होंने तुसी फीस ही थोड़ी जी देंगे हो, वहाँ भी कोई बात। हम जैसे ब्रांडेड मौलवियों को जिनकी हर चीज़ तुमसे अच्छी है उनको यूं पैसे देते हो, हराम करते हो। उस मोहल्ले की मस्जिद के गरीब मौलवी और उस्ताद और टीचर और हाफिज को दो जिसकी तनख्वाह तुमने 10,000 से ऊपर नहीं जाने दी। वो बेचारा बच्चों के जूते लेता है तो कपड़ा नहीं है, कपड़े लेता है तो जूता नहीं है, रोटी है तो सालन नहीं, सालन है तो रोटी नहीं। वहां तुम्हें मौत आती है कि 2,000 लिफाफे में रख के उसको दो, तेरी भी जन्नत उसकी भी जन्नत। जो मौलवी इनसे 30,000 40,000 50,000 फीस लेके जाते हैं वो तेरे इन वेलों के हकदार है। ना हराम किया कर, मदरसे में जाके दिया कर, जलसे वालों को दिया कर, ये हमें फीसें देते हैं, इन बेचारों को दिया करो। ये ना हो कि हम 50,000 इनसे लें और 50,000 तुम्हारी जेब काट लें। नहीं, ये पैसे गरीबों का हक है। कोई गरीब मौलवी हो जरूर दो, मैं इनकार नहीं कर रहा, लेकिन कोशिश करो अपने इलाके और मोहल्ले की वो मस्जिद का इमाम और मौलवी और हाफिज, हाँ मुअज्जिन खादिम मस्जिद जिनकी 8,000 10,000 12,000, किसी ने बड़ा तीर मार दिया तो 15,000 ये तनख्वाह होती है। आप ईमान से बताओ 15,000 में घर चलता है? 500 रुपए डेली में। और आपको पता है मौलवियों के बच्चे ही बच्चे होते हैं, लाइन लगी होती है। बड़ी पुरानी बात है, आज से कम से कम भी मेरे ख्याल में कोई ज़्यादा नहीं तो 15-16 साल पुरानी बात है। सिंध में सक्खर में एक जगह जलसा था तो शहीद नामूस साहबा मुनाज़िर इस्लाम सैफ बेनियाम हज़रत मौलाना अली शेर हैदरी रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह उनकी कब्र पे खरबों रहमत नाजिल फरमाए, वो भी मेरे साथ बैठे थे। और मैं यूं सीरत पे बात कर रहा था तो एक सिंधी वडेरा बैठा था। तो जब मैंने 10 मिनट के बाद सांस लिया ना तो वो सिंधी कहता है हैदरी साहब शहीद रहमतुल्लाह अलैह को, साईं बच्चा तो बहुत अच्छा बोल रहा है, बच्चा तो बहुत अच्छा बोल रहा है। तो हैदरी साहब ने कहा इस बच्चे के 10 बच्चे हैं। तो मौलवियों के बच्चे भी आपको पता है ना लाइन लगी होती है, फिर तुम उसकी तनख्वाह 10-12 हज़ार पे रखते हो और फिर ऊपर से हम जैसे मौलवियों को आके पैसे निछावर करते हो। ये तो पूरे मुल्क में शुक्र है लोगों को पता है कि मैं वेलों वाला नहीं हूँ। मैं तो खुद अपनी जेब में अल्हम्दुलिल्लाह ये लोगों के लिए गरीबों के लिए रखता हूँ, नए डोट लेके रखता हूँ। रास्ते में गुजरता हूँ रेडी वाले को, छाबड़ी वाले को, जो गरीब मुस्तहिक नजर है मैं देता जाता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। इसलिए मुस्तहिक को दिया करो, गैर मुस्तहिकों को तुम आते बिगाड़ रहे हो आते। फिर मौलवी मछरदा नहीं जदों तक तुसी पैसा फेंक तमाशा देख ना करो, वो मछरदा ही नहीं होता, डिस्प्यूट हो जाता है, कहते हाले तक थदियां नहीं खुलियां, मजा नहीं आ रहा। इसलिए आते ना बिगाड़ो। तवज्जो है जिनकी है कह दो सुभान अल्लाह। नहीं नहीं थकी हुई नहीं, जवान सुभान अल्लाह, मुरझाई हुई नहीं, महकी हुई सुभान अल्लाह। तो मैं कह रहा था कि जिस रोटी को एक दफा मेरे नबी का हाथ लगे उस पे तो जहन्नम की आग हराम। और जो अबू बकर उमर उस्मान अली आयशा हफ्सा खदीजा उम्मे हबीबा फातिमा ज़ैनब रुकैया उम्मे कुलसूम हसन हुसैन सलमान और बिलाल जो रोजाना मेरे नबी के सीने से लगते थे उनका मकाम क्या होगा। लिहाजा अकीदा बना कि मेरा नबी सारी कायनात से आला, मेरा नबी सारी कायनात से अरफा, मेरा नबी सारी कायनात से बरतर व बाला, मेरा नबी सारी कायनात के नबियों का इमाम, मेरा पैगंबर। हाँ मैं क्या करता हूँ, कुछ लोग बेचारे होते हैं अनपढ़, वो कहते हैं जी मौलवी साहब बड़ी पुरानी बात है, गालिबन 2004 की मैं इंग्लैंड के दौरे पे था तो लंदन में एक सेमिनार था और वो सेमिनार भी बैनुल मसालिक था, तमाम मसालिक की नुमाइंदगी थी, देवबंदी बरेलवी अहल हदीस सब लोग आए हुए थे, हर एक का एक मुकर्रिर था। तो मुझसे पहले सावे नीले पीले सारे भुगत गए। तो मेरा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करम है, माहौल अभी तक गर्म है, जहाँ होता हूँ मेरा आखिरी बयान होता है, तो वहाँ भी मेरा आखिरी था। तो जब मैं उठा और मैंने हुजूर की सीरत का टॉपिक था, मैंने जब बोलना शुरू किया तो मैंने देखा इधर उधर थोड़ी चेहरे पे ना चींटियाँ चल रही थी कि ये क्या हम लोगों को कहते हैं ये मानते नहीं और ये हमसे भी अच्छा शान सुना रहा है। हाँ
تو بیچارہ بڑا پریشان ہوا، اس نے جلدی جلدی جیب سے قلم نکالا اور قلم نکال کے کاغذ اٹھایا اور فوراً لکھا، مولانا یہ آپ لفاظی نہ کریں، یہ رتب اللسانی نہ دکھائیں، آپ علماء دیوبند کا عقیدہ بتائیں حضور کے بارے میں کہ آپ حضور کو نور مانتے ہیں یا بشر مانتے ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ میں نے پرچی پڑھی، میں نے کہا ادھر را ستمگر ہنر آزمائے، تو تیر آزما ہم جگر آزمائے۔ تو میں نے اس کے جواب میں کہا، اسی پہ بات ختم کرنے چلا ہوں کہ پہلے تو کائنات میں کوئی ایسا ترازو ہی نہیں کہ جس میں میرے نبی کے شان کو تولا، اندازہ، تخیل، تصور کیا جا سکے۔ اگر کوئی ملا بضد بھی ہے کہ دیوبندیوں بتاؤ نبی کو کتنا مانتے ہو، تو پھر دنیا کے ترازو کا کام نہیں، رب کے دربار میں چل، میزان عدل کا ترازو مانگ۔ ترازو کے دو پلڑوں میں، ایک پلڑے میں 7 زمینیں رکھ، 7 آسمان رکھ، ہوا فضا خلا کا نظام رکھ، نباتات، جمادات، درندے پرندے چرندے، انسان حیوان، ملائک ناری نوری عرشی فرشی، سورج چاند ستارے سیارے، نجوم کواکب، شمس و قمر، حجر و شجر، بحر و بر، شام و سحر، نور و بشر، جنت حور و غلمہ، بیت اللہ بیت المقدس، بیت عزت بیت معمور، لوح قلم لوح محفوظ، سدرۃ المنتہا، عرش معلی، ساری کائنات اٹھا کر ایک پلڑے میں رکھ اور آمنہ کے در یتیم کو دوسرے پلڑے میں کھڑا کر۔ میرا اور میرے اکابر علماء دیوبند کا یہ عقیدہ ہے، ساری کائنات کم ہے، محمد کی ذات ساری کائنات سے زیادہ۔ شان محمد مصطفیٰ، مقام محمد مصطفیٰ، نعرہ تکبیر۔ بعد از خدا بزرگ تو، قصہ مختصر، کائنات ایک طرف، محمد کی ذات ایک طرف۔ کہہ دو صلی اللہ، زور سے کہہ دو صلی اللہ۔ چلو جاتے جاتے ایک اور مسئلہ بھی بتاتا جاؤں، جب حضور کا نام آئے نا تو پھر بہانے سے منہ پہ ہاتھ رکھ کے منہ بند نہ کر لیا کرو، ہاتھ ہٹا کے کہا کرو صلی اللہ۔ کچھ لوگ منہ بند کرا دیتے ہیں جو درود نہ نکل جائے، نہیں، ہاتھ ہٹا کے کہنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ آخر میں وہی کہتا ہوں کہ وسعت دل ہے بہت، وسعت صحرا کم ہے، وسعت دل ہے بہت، وسعت صحرا کم ہے، اس لیے مجھ کو تڑپنے کی تمنا کم ہے۔ اب جس کے جی میں آئے وہ لے اس سے روشنی، ہم نے تو دل جلا کر سر عام رکھ دیا ہے۔ تم ایسا کرنا کہ کوئی جگنو کوئی ستارہ سنبھال رکھنا، تم ایسا کرنا کہ کوئی جگنو کوئی ستارہ سنبھال رکھنا، میرے اندھیروں کی فکر چھوڑو، تم اپنے گھر کا خیال رکھنا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ماشاءاللہ، یہ تھے خطیب پاکستان، وکیل صحابہ و اہل بیت